بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئیے ناظرین سنیے، آج میں آپ سے اپنی فیوریٹ دعاؤں میں سے ایک دعا شیئر کرتی ہوں. آپ میں سے بہت سے یقیناً پہلے بھی پڑھتے ہوں گے یہ دعا، مگر میرا اس دعا کے ساتھ ایک یادگار کنیکشن ہے. پہلے وہ آپ سے شیئر کرتی ہوں تاکہ میری طرح آپ کا بھی اذکار سے قلبی تعلق بن جائے، اور یہ بہت ضروری ہے. کیا آپ جانتے ہیں کہ ہماری بہت سی دعائیں صرف اس لیے قبول نہیں ہوتی کیونکہ ہم صرف دعاؤں کے سطحی الفاظ یعنی رٹے رٹائے جملے بول رہے ہوتے ہیں، مگر الفاظ ہمارے دل کی گہرائیوں اور حاضر دماغی سے نہیں نکلتے. جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم بے دھیانی میں دعا مانگتے ہیں کیونکہ ہمیں مسنون الفاظ کا ترجمہ اور فہم نہیں ہوتا کہ وہ کس قدر گہرے الفاظ ہیں، اور ہمیں واقعی اس دعا کی قبولیت کی کتنی ضرورت ہے، اور کس قدر جامع الفاظ میں رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ترجمانی کی، ہمیں دعائیں سکھائیں. ناظرین، آج جو دعا میں آپ کو سنانے لگی ہوں، میرا اس کے ساتھ کنیکشن یہ ہے کہ جب میں عمرہ کی ادائیگی کے لیے گئی ہوئی تھی تو میرا معمول تھا کہ میں صحن کعبہ میں بیٹھ کر کوئی ایک دعا سلیکٹ کرتی، حدیث مبارکہ سے ایک دعا نکالتی، اسے پڑھتی، سمجھتی، بار بار پڑھتی، حتیٰ کہ یاد ہو جاتی، اور پھر اسے اپنا معمول بنا لیتی. ایسے ہی صرف ایک دعا، ایسے نہیں کہ مکمل بک میں ایک ہی دفعہ بیٹھ کر ساری پڑھ لیتی، بلکہ ہر روز ایک نئی دعا بیٹھ کر اسے پڑھتی، اتنا کہ اس کا حرف حرف مجھے سمجھ آ جائے کہ اس میں مانگا کیا گیا ہے، اور مجھے ان لفظوں کی کتنی ضرورت ہے کہ یہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائیں. تو اس طرح مجھے آج بھی یاد ہے کہ کون سی دعا میں نے کس کونے میں بیٹھ کر یاد کی، پڑھی، اپنے دل و دماغ میں بٹھائی. آج جو دعا میں آپ کو شیئر کر رہی ہوں وہ صحیح بخاری کی ہے. عن عبد اللہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ کان یقول، حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا اکثر کیا کرتے تھے. اللہم انی اسألک الہدا، اے اللہ میں تجھ سے ہدایت کا سوال کرتی ہوں. اللہ اکبر. اللہم انی اسألک الہدا، اللہ مجھے ہدایت چاہیے، صراط مستقیم کا بھی پتہ چاہیے، اور اللہ مجھے میرے دنیاوی معاملات میں بھی گائیڈنس چاہیے کہ میں کنفیوز ہو جاتی ہوں، کس کام میں مجھے کیا کرنا ہے، کون سا عمل، کون سا راستہ مجھے تیرے قریب کر دے گا. اللہ ہمیشہ مجھے گائیڈنس چاہیے، مجھے میرے حوالے مت کرنا، بلکہ ہمیشہ میری رہنمائی کرتے رہنا. اللہم انی اسألک الہدا والتقا، اے اللہ تو نے تقوی کا بار بار قرآن میں سکھایا، بتایا. لعلکم تتقون لعلکم تتقون، یہ روزے، عبادات، یہ بڑے بڑے معاملات صرف اسی لیے ہیں کہ ہمیں تقوی سکھائیں. اللہ وہ تو ہمارے پاس ہی نہیں ہے، وہ تو اللہ ہمیں حاصل ہی نہیں ہو رہا، اور تیری مدد کے بغیر تو ہم تو کورے ہی کورے رہ جائیں گے. اے اللہ ہدایت کے ساتھ تقوی بھی عنایت کر دے، نصیب کر دے، پرہیزگار بھی بنا دے. والعفاف، اے میرے رب فتنوں کا دور ہے، بے حیائی فحاشی ہر سو ہے، چار طرف ہے، اللہ مجھے عفاف چاہیے، اللہ مجھے پاک دامنی چاہیے. اور میرے پیارے رب، میرے اللہ، میں تندرستی چاہتا ہوں. اے اللہ والغنا، تجھ سے استغنا چاہتا ہوں.
اللہ دنیا میں دلچسپی نہیں چاہیے، مجھے اس دنیا سے بے پرواہ کر دے، یہ میرا اکبر ہم نہ بن جائے، اسی کی وجہ سے میرا دین میری دنیا ہلاک نہ ہو جائے، اے اللہ میں دنیا میں الجھ نہ جاؤں، صحت ایسی کہ پاک دامنی ہو، تندرستی ایسی کہ اللہ وہ ناجائز اس کا استعمال نہ ہو، میری طاقت تیرے راہ میں خدمت دین اور خدمت خلق میں صرف ہو، اے اللہ اس کے بعد مجھے استغنا بھی چاہیے، اللہم انت الغنی، اللہ میں صحیح جگہ پر پہنچی ہوں، تجھ سے بڑا کوئی غنی نہیں ہے، تو بس تجھے غنی کر دے، دنیا سے بے نیاز اور اپنی طرف سے مالا مال، ربنا تقبل۔ تو یہ دعا اس طرح سمجھیے، سنیے، یاد کیجئے، بچوں کو کرائیے، بہت مختصر اور جامع ترین ہے۔ اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا، اے اللہ میں تجھ سے ہدایت، پرہیزگاری، تندرستی، عفاف، پاک دامنی والی میرے رب، اللہ فتنے زیادہ ہیں نا، اور استغنا، اللہ ایسا کہ دنیا سے بے پرواہ ہو جاؤں، تجھ سے مالا مال ہو جاؤں، ربنا تقبل۔ السلام علیکم۔